روس میں میسج آ رہے ہوتے ہیں، روس کالیں آ رہی ہوتی ہیں سوشل میڈیا پہ، آفس میں، ڈپارٹمنٹ کے اندر، ٹیچرز کم ہیں جی، ٹیچرز کم ہیں. اس لیے ٹیچرز کم ہیں کیونکہ جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ 20 بچوں کو 4 ٹیچر پڑھا رہے ہیں تو ٹیچر تو کم ہونے ہیں دوسری جگہوں پہ. ٹیچرز کم نہیں ہے ہمارے پاس. ہم نے کبھی ریشنلائزیشن کی نہیں ہے، ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں کہ جی اس کو کیا کس طرح جائے. نہیں جی نئی بھرتیاں کر لیں. کیوں بھائی نئی بھرتیاں کریں؟ جو لوگ بیٹھے ہیں کچھ پڑھا نہیں رہے، کچھ کر نہیں رہے، ان کو کیوں نہ ہم موو کریں، بجائے کہ ہم اور ٹیکس پیئر کے اوپر، جو ہمارا پاکستانی ٹیکس پیئر اس کے اوپر اور بوجھ ڈالنے کے لیے اور بھرتیاں کرنی شروع کریں، اور پینشنز دیں لوگوں کو، اور تنخواہیں دیں، اور فیسلٹیز دیں. ہمیں کیا ضرورت ہے؟ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ انشاءاللہ تعالی ریشنلائزیشن کے بعد بھی اینڈ پہ ٹیچرز بچ جائیں گے، اینڈ پہ بھی بچ جائیں گے ہمارے پاس. سو اس لیے یہ میں چاہتا تھا نمبرز آپ کے سامنے آئے، بہت ضروری تھے. اس کے بعد میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو ٹرانسفر پالیسی ہے اس کا نام ہم رکھا ہے ای ٹرانسفر پالیسی. ہم ایپلیکیشنز بنانے جا رہے ہیں جہاں پہ ہر چیز ٹریک کی جائے، ہر چیز. آپ دیکھنا جو انشاءاللہ تعالیٰ نیا ڈیٹا بیس ہم بنانے جا رہے ہیں اور نیا ایم آئی ایس سسٹم بنانے جا رہے ہیں، آپ کو ہر چیز ٹریک کر کے ملے گی. اس کے اوپر اسکولس کی رجسٹریشن ہوئی، بہت سے اسکول ہیں، یہ ہم سب اب آن لائن کرنے جا رہے ہیں. جو رجسٹریشن اسکولس کی ہوگی یہ اگر اگلے 60 دن کے اندر جس اسکول نے رجسٹریشن نہ کروائی اس اسکول کو سیل کر دیا جائے گا، مگر 60 دن ہے اسکول کو رجسٹر کروانے کے لیے. رجسٹریشن کے بغیر ہم آگے نہیں چلنے دیں گے اسکولس کو، کیونکہ ہمیں پتا ہونا چاہیے کون سا اسکول کھلا ہے، کہاں پہ کھلا ہے، کیا اس کے بچے، اس کے ٹیچرز، اس کی ساری ڈیٹیلز ہمارے پاس ہونی چاہیے، کیونکہ یہ ہمارے بچے، ان کا خیال ہم نے رکھنا ہے. سو ہمارے پاس انشاءاللہ تعالی یہ ساری ڈیٹیلز اگلے 60 دن کے اندر اندر. آج یہ اناؤنس ہو رہا ہے کہ 12 میں نے ڈیٹ لکھی ہوئی ہے، 12 اپریل تک، 12 اپریل تک انشاءاللہ تعالی سارے اسکول پنجاب کے جو ہیں، پرائیویٹ جو ہیں، جون سے بھی اسکولس ہیں، ان کو رجسٹر کروانا پڑے گا اپنے آپ کو. اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان کی رجسٹریشن ہماری طرف سے ہو کے نکل جائے گی، ان کی اپلیکیشن ہمارے پاس پہنچ جانی چاہیے فار رجسٹریشن، سو دیٹ وی کین گیٹ اٹ ڈن ایز سون ایز پاسبل. اکیڈیمک ایئر 1 اپریل کو شروع ہوگا 2019. انرولمنٹ اسٹارٹ ہوگی 1 مارچ سے 2019. سمر ویکیشنز، کیونکہ سب میرے سے پوچھ رہے تھے، 1 جون کو شروع ہوں گی اور 11 اگست تک رہیں گی. 1 جون سے 11 اگست تک سمر ویکیشن ہوگی. یہ مین والے جو 4-5 اوپر والے ایشوز تھے وہ ڈسکس ہو گئے. آگے چلیں، کیونکہ ایک ڈرگز کا اتنا زیادہ نقصان ہمارے بچوں کو ہو رہا ہے اسکولس کے اندر. ہم اے این ایف کے ساتھ بھی بیٹھے ہیں، ہم دوسری اتھارٹیز کے ساتھ بھی بیٹھے ہیں، اس پہ ملٹیپل میٹنگز ہو چکی ہیں اور ملٹیپل میٹنگز اور ہو رہی ہیں.